बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला ने इंसानों को और जानवरों को जोड़े से पैदा किया, जैसे नर और मादा। इंसानों में मर्द और औरत बनाए ताकि वो दोनों एक दूसरे को जायज़ तरीके से खुशी दे सके और नस्ल आगे बढ़ा सकें। शैतान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का सबसे बड़ा नाफरमान और बनी आदम का दुश्मन है, जो मुख्तलिफ तरीक़ों से लोगों को धोखे और फरेब में मुब्तला करता रहता है और उन्हें वर्गलाता रहता है। कुरान और हदीस की रोशनी से पता चलता है कि शैतान सिर्फ एक मखलूक नहीं है, बल्कि इब्लीस की एक पूरी नस्ल है और उसके बेशुमार औलाद हैं। कुरान मजीद में शैतानों का जिक्र मिलता है जो शैतान के चेहरे और उसके कामों में उसकी मदद करते हैं। शैतान की बहुत सारी औलादें हैं, जिनमें से वल्हान, जो नमाज और इबादत में वसवसे डालता है, मस्तूत, लोगों में अफवाह फैलाता है, वासिम, घर वालों में लड़ाइयाँ करवाता है, मुर्रा, गाने बजाने के गुनाह को आम करता है। और इसी तरह इब्लीस के कई बेटे और पोते हैं जो मुख्तलिफ कामों पर मुकर्रर हैं। शैतान की इन औलादों में से एक नाम लाकीस का है। लाकीस दरअसल शैतान की बेटी है, जिसे इब्लीस ने एक ख़ास काम के लिए कौम लूत की तरफ भेजा था। कौम लूत दरअसल तारीख की एक ताकतवर और मालदार कौम थी। इस कौम में उस वक्त ऐसी बुराइयां पाई जाती थीं जो उनसे पहले दुनिया की किसी भी कौम में नहीं पाई गई। उस कौम के मर्द आदमी अपनी नफ्सियाती ख्वाहिशात को पूरी करने के लिए मर्दों और आदमियों के पास जाते थे, जिसे होमोसेक्सुअलिटी कहा जाता है। और ये बेहयाई और बुराइयां इतनी आम हो गई थी कि वो अपने इस बुरे काम को बुरा नहीं समझते थे, बल्कि उस पर फख्र किया करते थे। रिवायतों में आता है कि इस बेहयाई के काम की शुरुआत शैतान ने की। जब कौम लूत के मर्दों ने अपनी औरतों से अपनी ख्वाहिशात पूरी करना छोड़ दिया, तो इब्लीस के लिए ये एक सुनहरा मौका था कि वो उस कौम में एक गुनाह का और इजाफा कर दे। उसने अपनी बेटी लाकीस को अहले सदूम की तरफ भेजा। लाकीस जन्नात और शयातीन में सबसे ज़्यादा खूबसूरत थी। इब्लीस ने उसे हुक्म दिया कि वो एक खूबसूरत औरत बनकर इस कौम लूत की औरतों के पास जाए और उन्हें हम जिन्स परस्ती का तरीका सिखाए, जिन्हें उनके मर्दों ने छोड़ दिया था। लिहाजा लाकीस नहायत खूबसूरत औरत की शक्ल में उन औरतों के पास आई और उनके पास आकर कहने लगी, मैं तबाह बर्बाद हो गई। मेरा शौहर मुझे छोड़कर एक नौजवान मर्द के साथ बदफैली करता है, लिहाजा अब मेरी जवानी और मेरा हुस्न तबाह बर्बाद हो गया। ये सुनकर कौम लूत की औरतें भी चीखने चिल्लाने लगीं और रोने लग गईं और अपने भी शौहरों को बुरा भला कहने लगीं। फिर लाकीस ने उन औरतों से कहा, हम भी अपने मर्दों से बेनियाज हो जाएंगे और उनकी तरफ रुग़बत ना करेंगे जिस तरह से वो हमसे बेनियाज हो गए हैं। हमें भी अब उनकी कोई ज़रूरत नहीं, हम भी अपनी ख्वाहिशात को आपस में ही पूरा कर सकते हैं। उस पर उन औरतों ने लाकीस से पूछा, वो कैसे? फिर लाकीस कौम लूत की एक रईस और खूबसूरत औरत के पास आई और उसके साथ बदफैली की और उन औरतों को गलत तरीका सिखाया और फिर दूसरी औरतों को भी ये तरीका सिखाया। इस तरह औरतों में आपस में हम जिन्स परस्ती का आगाज़ हुआ। जब उन मर्दों ने देखा कि औरतें औरतों के साथ ही अपनी शहूत को पूरा कर रही हैं, तो उनके मर्दों ने उन्हें मना करने के बजाय खुद भी इस काम में लग गए और अपनी औरतों को भी इस गुनाह में शरीक करते रहे। रोहे ज़मीन पर ये बुरा काम लूत अलैहिस्सलाम की कौम से शुरू हुआ था, इसलिए आज भी इस बुरे काम को होमोसेक्सुअलिटी के नाम से जाना जाता है। अल्लाह ताला ने अपनी इस कौम की तरबियत के लिए हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को भेजा। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने के नबी थे। आप इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे। आपको अल्लाह ताला ने एक ऐसी कौम की तरफ भेजा जो फ़लस्तीन, बैतुल मुक़द्दस या जॉर्डन के आसपास बसी हुई थी, जिसे सदूम कहा जाता था। लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के इस्लाह की बहुत कोशिश की। कई बरस उनके बीच में रहकर दीन की दावत देते रहे, नसीहतें करते रहे, अल्लाह ताला के अजाब की धमकी देते रहे, लेकिन उनकी कौम पर कोई असर ना हुआ। लूत अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरी कौम, तुम लोग ऐसे बुरे और बेहयाई के काम कर रहे हो जो आज तक दुनिया में किसी ने ना किए।
یہ بہت گناہ کے کام ہے، تم اپنی عورتوں کو چھوڑ کر مردوں کے ساتھ ہم جنس پرستی کر رہے ہو، تم لوگ اپنی عورتوں کو چھوڑ کر مردوں کے پاس جاتے ہو۔ اگر تم اپنے اس برے کام سے باز نہ آئے تو مجھے ڈر ہے ایک دن تمہیں اللہ تعالیٰ کا عذاب آ گہرے گا۔ میں تم سے اپنے اجر دعوت حق دینے کی کوئی قیمت نہیں مانگتا، میرا اجر تو میرا رب کے پاس ہے جو سارے عالم کا مالک ہے۔ اس پر ان کی قوم کے جو دولت مند بگدیل یا عامر سردار تھے انہوں نے کہا ہمیں نصیحت مت کرو، بڑے پاک صاف بنتے ہو، اگر تم نے نصیحت دینا بند نہ کیا تو ہم تمہیں شہر سے باہر نکال دیں گے۔ لوط علیہ السلام کی نصیحتوں کا جب ان کی قوم پر کوئی اثر نہ ہوا سوائے تھوڑے سے لوگوں کے جو ایمان لائے، لوط علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی، اے میرے رب، میں نے اپنی قوم میں دن رات تبلیغ کی اور انہیں تیرے عذاب سے ڈرایا، لیکن وہ اپنے کفر میں اور آگے بڑھ گئے۔ اے میرے رب، اب یہ ایمان نہیں لانے والے، اب ان کا فیصلہ تو ہی کر سکتا ہے۔ پھر جب اس گناہ کی شدت بڑھ گئی اور یہ سب گناہ حد سے آگے نکل گئے، پھر اللہ تعالیٰ نے اپنی اس قوم پر بے حد عذاب نازل کیا۔ اللہ تعالیٰ نے قوم لوط کو عذاب دینے کے لیے 2 فرشتے بھیجے۔ دونوں فرشتے جب نازل ہوئے تو پہلے ابراہیم علیہ السلام کے پاس پہنچے، پھر فرشتے شام ہونے سے پہلے لوط علیہ السلام کے پاس 2 کمسین خوبصورت نوجوان کی شکل میں پہنچے۔ وہ ان کے یہاں مہمان بن کر آئے۔ لوط علیہ السلام کو اپنی قوم کے لوگوں کی قباحت کا پتہ تھا، اس لیے جب انہوں نے اپنی کمسن خوبصورت نوجوان مہمانوں کو دیکھا تو غمگین ہو گئے اور دل ہی دل میں سوچنے لگے اور کہنے لگے کہ آج کا دن بڑی مصیبت کا دن ہے۔ انہیں ان کی فکر لاحق ہوئی کہ کہیں ان کی قوم کے لوگ ان کے مہمانوں کے ساتھ کوئی برا کام نہ کریں، اس لیے وہ جلدی سے اپنے مہمانوں کو اپنے گھر کے اندر لے گئے۔ لیکن ان کی بیوی جو کہ کافر تھی وہ دوڑتی ہوئی گئی اور اپنی قوم کے وکیل عامر سرداروں اور بدکاروں کو اپنے گھر میں آئے ہوئے مہمانوں کی خبر دے دی۔ قوم کے بدکار لوگ لوط علیہ السلام کے گھر آ پہنچے اور لوط علیہ السلام سے کہا ان لڑکوں کو ہمارے حوالے کر دو۔ لوط علیہ السلام نے کہا یہ میرے مہمان ہیں، میں ان کو ہرگز تم لوگوں کے حوالے نہیں کروں گا، تمہیں اللہ تعالیٰ کا واسطہ ہے میرے مہمانوں کے سامنے مجھے ذلیل بے عزت اور رسوا نہ کرو۔ کیا تم میں سے کوئی بھی بھلا آدمی نہیں ہے؟ اور قوم کی عورتوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا یہ میری بیٹیاں، یہ قوم کی بیٹیاں ہیں، تم ان سے نکاح کر لو اور اپنی نفسیاتی خواہشات کو ان سے پورا کر لو۔ لیکن ان کی قوم کے لوگ نہیں مانے اور کہا تم اچھی طرح جانتے ہو کہ ہم کیا چاہتے ہیں، ہم تمہیں کل صبح تک کی مہلت دیتے ہیں، کل صبح کے بعد تم ہمیں روک نہ پاؤ گے۔ یہ کہہ کر وہ لوگ چلے گئے۔ اپنی بے بسی پر لوط علیہ السلام کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ چاہ کر بھی اپنے مہمانوں کی حفاظت نہیں کر سکتے تھے کیونکہ ان کی قوم کے بدکار لوگ تعداد میں زیادہ اور طاقتور تھے۔ جب فرشتوں نے یہ سب کچھ دیکھا تو انہوں نے لوط علیہ السلام سے کہا ہم عذاب کے فرشتے ہیں، اے لوط گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم تک تو کیا اب وہ تم تک بھی نہیں پہنچ سکیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں آپ کی قوم کو عذاب دینے کے لیے بھیجا ہے۔ آپ اور آپ کے ساتھ جو لوگ بھی ایمان لائے ہیں صبح صادق سے پہلے اس بستی کو چھوڑ کر دور چلے جائیں اور خبردار کوئی مڑ کر پیچھے نہ دیکھے، اب ان گنہگاروں میں سے کوئی نہیں بچنے والا۔ لوط علیہ السلام اور جو لوگ ان کے ساتھ ایمان لائے تھے صبح ہونے سے پہلے بستی چھوڑ کر دور جا چکے تھے، صرف لوط علیہ السلام کی بیوی پیچھے رہ گئی کیونکہ وہ بھی کافر تھی۔ اب فرشتوں نے زمین کو جڑ سے اکھاڑ کر پلٹ دیا اور کئی کلومیٹر تقریباً 40 کلومیٹر تک گہری زمین میں دھسا دیا۔ پھر ان پر پتھر اور تیزاب کی بارش ہوئی اور آگ کے شعلے اس طرح سے ان کے اوپر نمودار ہوئے کہ وہ لوگ عبرت کا نشان بن گئے۔ اس طرح سے اللہ تعالیٰ نے ان گنہگاروں کا نام و نشان اس بستی سے مٹا دیا اور کوئی بھی نہ بچ سکا۔ قوم لوط کا ذکر صرف قرآن میں ہی موجود نہیں ہے بلکہ انجیل اور توریت میں بھی اس قوم کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ جہاں عذاب ہوا تھا وہ جگہ آج بھی موجود ہے، اسے ڈیڈ سی کہا جاتا ہے
اور بحر لوط بھی کہا جاتا ہے، اور آج بھی اس پر جو عذاب ہوا تھا اس کی وجہ سے اس سمندر میں مچھلی تو کیا کوئی کیڑا مکوڑا بھی نہیں پیدا ہوا، اور اس کا پانی اتنا نمکین ہے کہ اس کو کوئی منہ لگا دے تو اس کو الٹی ہو جائے، اگر کوئی وہاں جائے تو نہ ڈوب سکے اور نہ بچ سکے۔ اللہ تعالیٰ اپنے گنہگاروں اور نافرمانوں کو اس طرح عذاب دیتا ہے، زندگی میں بھی اور مرنے کے بعد بھی۔ لیکن پیارے دوستو، افسوس کی بات ہے کہ انسان ایسی باتوں سے کوئی سبق نہیں لیتا۔ آج کچھ ماڈرن قسم کے لوگ اور یہود اور نصارہ اس برے کام کو برا نہیں جانتے، اور ایسے برے کام کرنے والوں کو قانونی سزا بھی نہیں دی جاتی۔ اللہ تعالی ہم سب کو ایسے برے کاموں سے اور برے خیالات سے بچاتا رکھے، آمین۔